الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم أياما معدودات چندن ہیں گنتی کے فمن كان منكم مريضا أو على سفر پس جو کوئی ہو تم میں سے بیمار یا مسافر فعدۃ من ایام اخر تو وہ پورے کر لے دوسرے دنوں میں گنتی کے دن
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. اور وہ لوگ جو طاقت رکھتے ہوں اس کی فدیے میں کھانا کھلانا ہے مسکین کو. فمن تطوع خيرا فهو خير له, پس جو کوئی نیکی کرے گا خوشی کے ساتھ پس وہ بہتر ہے اس کے لیے. وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون, اور اگر تم روزہ رکھو تو یہ بہتر ہے تمہارے لیے اگر تم جانو. شہر رمضان, رمضان کا مہینہ, الذی انزل فیہ القرآن, وہ ہے جس میں اتارا گیا قرآن. ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان, جو باعث ہدایت ہے انسانوں کے لیے اور جس میں دلائل ہیں ہدایت کے, اور جو حق اور باطل میں فرق کرنے والا ہے. فمن شہد منکم الشہر فلیصم, پس جو کوئی پائے تم میں سے اس مہینے کو تو چاہیے کہ وہ روزے رکھے. ومن كان مريضا, اور جو کوئی ہو بیمار, او على سفر, یا سفر پر, فعدة من ایام اخر, پس اس کے اوپر ہے گنتی کر لینا دوسرے دنوں سے. یرید اللہ بكم اليسر, چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالی تمہارے لیے آسانی. ولا یرید بكم العسر, اور نہیں چاہتا تم پر تنگی. ولتکملوا العدة, اور تاکہ پورا کر سکو تم اس کی تعداد کو. ولتکبروا اللہ على ما ہداکم, اور تاکہ بڑائی بیان کرو اللہ کی اس پر جو اس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی. ولعلکم تشکرون, اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو. آمنت باللہ و بآیاتی, میرے محترم دوستو, بزرگو, بھائیو, اس سے پہلی آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ ہم نے تمہارے اوپر روزے فرض فرمائے ہیں, جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. اور روزہ فرض کرنے کی حکمت بیان فرمائی تھی تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. اب اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے جو تمہارے اوپر روزے فرض کیے ہیں وہ چند ہی تو دن ہیں, ایام معدودات, وہ گنتی کے چند دن ہیں, 30 یا 29, سال کے 12 مہینوں میں چند گنتی کے دن ہیں, 30 یا 29 دن ہیں, اس لیے تم خوشی خوشی ان روزوں کو رکھ لو تاکہ تم صفت تقویٰ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں یہ صفت عطا کر دے اور تم متقی بن جاؤ. اور ان گنتی کے چند دنوں کے اندر بھی فمن کان منکم مریضا او علی سفر, تم میں سے جو آدمی بیمار ہو یا وہ مسافر ہو تو اس کے لیے روزہ رکھنے کا حکم نہیں ہے, بلکہ اس کے لیے یہ ہے کہ فائدۃ من ایام اخر, وہ دوسرے دنوں میں اس کی قضا کر لے.
فرمایا فمن کان منکم مریضا, تم میں سے جو کوئی آدمی بیمار ہو, تو بیماری کی حالت میں ایسی بیماری اس کو لاحق ہے کہ جس کی وجہ سے اس کے لیے روزہ رکھنا انتہائی دشوار ہے, اور روزہ رکھنے کی وجہ سے اس کی جان کے تلف ہونے کا خطرہ ہے, یا اس کے اعضاء میں سے کسی ایک عضو کے ضائع ہونے کا خطرہ ہے, یا اس کی بیماری لمبی ہو جانے اور طوالت اختیار کر دینے کا خطرہ ہے, تو ایسی صورت میں وہ دوسرے دنوں کے اندر جب دن چھوٹے ہو جائیں اور روزہ رکھنا اس کے لیے آسان ہو, یا بیماری سے شفا یاب ہو جائے اور روزہ رکھنا اس کے لیے آسان بن جائے, تو وہ ان کی قضا کر لیں. عام طور پر معمولی بیماریوں کے اندر روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے کہ کوئی معمولی بیماری لاحق ہو اور آدمی رمضان المبارک کے روزے چھوڑ دے, جس طرح کے بعض لوگ کر دیتے ہیں. تو فرمایا کہ ایسی بیماری ہو کہ جو بیماری انسان کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو, اور جو ماہر طبیب ہے, ڈاکٹر ہے, اور مسلمان ڈاکٹر ہے, وہ اس کو بتائے کہ اگر تم اس بیماری کے اندر روزہ رکھو گے تو یہ بیماری طوالت اختیار کر جائے گی اور تمہارے لیے نقصان دہ ہوگی, تو اس کی بات معتبر ہوگی, عام ڈاکٹر کی بھی نہیں کہ جو فاسق ہے یا کافر ہے, اس کے قول کے اوپر بھی اعتبار نہیں کیا جائے گا, اس لیے کہ وہ روزے کی اہمیت سے واقف نہیں ہے, شرعی مسائل سے واقف نہیں ہے. اور بعض ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو مسلمانوں کے اعمال کو برباد کروانا چاہتے ہیں, اس لیے ان کا روزہ توڑوانا چاہتے ہیں. تو اس لیے فرمایا کہ جو طبیب ہو, معالج ہو, ڈاکٹر ہو, وہ مسلمان ہو, امور شریعت سے واقفیت رکھتا ہو, اور اس کے دل کے اندر اللہ کا خوف ہو, اور وہ روزے کی اہمیت کو سمجھتا ہو, تو اس کے باوجود اگر وہ یہ مشورہ دیتا ہے کہ روزہ نہ رکھو, تو ایسی صورت میں فعدت من ایام اخر, روزہ نہ رکھے اور دوسرے دنوں کے اندر جب دن چھوٹے ہو جائیں یا بیماری سے شفا یاب ہو جائیں تو پھر اس کی قضا کر لیں. ایسے ہی او علی سفر, کوئی آدمی مسافر ہے اور شرعی سفر کے اوپر ہے کہ جس کی مسافت جو ہے 48 میل یا اس سے زیادہ کی ہے, تو اس کے لیے بھی اس کی اجازت ہے کہ وہ سفر کے دوران میں روزہ نہ رکھے. لیکن اگر وہ شرعی مسافر نہیں ہے, اس کا سفر 48 میل سے کم کا ہے, یا دوران سفر کسی جگہ پہ اس نے 15 دن یا اس سے زیادہ قیام کا ارادہ کر لیا ہے, نیت کر لی ہے, اور وہ ٹھہر گیا ہے اور رمضان کا مہینہ ہے, تو اس صورت کے اندر بھی دوران سفر اس کے اوپر روزہ رکھنا ضروری ہے. وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین, اور وہ لوگ کہ جو اس کی طاقت رکھتے ہوں اور روزہ رکھنے کی دل نہ چاہے, تو ایسی صورت میں وہ مسکین کو کھانا کھلا دیں. مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ جو حکم ہے اس آیت کریمہ کے اندر, یہ روزہ کی فرضیت کے ابتدائی پہلے 2 سالوں سے تعلق رکھتا ہے, کہ جب رمضان المبارک کے روزے فرض کیے گئے تو ابتدان لوگوں کے لیے روزہ رکھنا مشکل تھا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ کا عادی بنانے کے لیے یہ حکم دے دیا تھا کہ جو چاہے روزہ رکھے, اور جس کے لیے روزہ رکھنا مشکل ہو, دشوار ہو, روزہ رکھنا نہ چاہے, تو وہ فدیے کے طور پر 2 وقت کا کھانا ایک مسکین کو کھلا دے. حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نماز میں اور روزوں کے اندر 3 انقلابات ہوئے ہیں, 3 تبدیلیاں ہوئی ہیں.
ابتدا کے اندر جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے، 16-17 مہینے تک آپ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے، اور پھر قد نرا تقلب وجہک فی السماء والی آیت کریمہ نازل ہوئی، اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت ہی میں بیت اللہ کی طرف رخ پھیر دیا اور مسلمانوں کا قبلہ اور کعبہ بیت اللہ بنا دیا گیا. ایک تبدیلی تو یہ ہوئی، اور دوسری تبدیلی یہ تھی کہ جب کوئی آدمی نماز کے اندر آ کر کے شریک ہوتا، جماعت کھڑی ہوتی، تو شریک ہونے والا آ کر کے نمازی سے پوچھتا کہ کتنی رکعتیں ہو چکی ہیں، تو وہ جواب دے دیتا نماز کے اندر کہ اتنی رکعتیں پڑھی جا چکی ہیں. وہ پہلے اتنی رکعتیں پوری کر لیتا، اور اس کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جماعت میں شریک ہو جاتا. ایک مرتبہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، ان سے بھی رکعت چھوٹ گئی تھی. انہوں نے فرمایا کہ میں تو ایسا نہیں کروں گا، بلکہ میں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس حال میں پاؤں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہو جاؤں گا، اور جب نماز مکمل کروں گا تو اس کے بعد جو میری رکعتیں چھوٹ جائیں گی ان کو بھی پورا کروں گا. اس لیے وہ شامل ہو گئے، اور سلام پھیرنے کے بعد اٹھ کھڑے ہوئے اپنی بقیہ رکعتوں کو پورا کرنے کے لیے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو فرمایا کہ صحابہ سے کہ معاذ نے تمہارے لیے بہتر طریقہ اختیار کیا ہے، آئندہ کے لیے تم بھی ایسے ہی کرنا کہ جب نماز میں شریک ہو تو پہلے جماعت میں شریک ہو جاؤ، اور بعد میں جو رکعتیں چھوٹ جائیں ان کو پورا کر لوں. اور تیسری تبدیلی یہ ہوئی کہ ابتدا میں نماز کے لیے لوگوں کو جمع کرنے کا کوئی باقاعدہ طریقہ نہیں تھا، اور لوگ نماز کا وقت جب آتا تو الصلاۃ کہہ کر کے لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرتے تھے، اور لوگ نماز کے لیے مسجد میں جمع ہو جاتے تھے. پھر اس پہ سوچا گیا کہ کوئی باقاعدہ طریقہ اختیار کیا جائے تاکہ مسلمانوں کو نماز کے وقت معلوم ہو جائے کہ نماز کا وقت ہو چکا ہے. تو صحابہ اکرام رضوان اجمعین کو فکر لاحق ہوئی کیا طریقہ اختیار کیا جائے. عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے خواب دیکھا، اور خواب کے اندر کسی نے انہیں آ کر کے سکھلایا کہ اس طریقے سے نماز کے لیے پکارا جائے، اللہ اکبر اللہ اکبر پوری اذان، اور تھوڑے سے وقفے سے پھر دوبارہ ان کلمات کو دہرایا، اور اس میں قد قامت الصلاۃ کا اضافہ کیا. وہ بیدار ہوئے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کے بتایا کہ یا رسول اللہ، میں نیند اور بیداری کی درمیانی حالت میں تھا کہ میں نے اس طریقے سے خواب دیکھا کہ ایک آدمی جس نے سبز رنگ کا حلہ پہنا ہوا تھا، قبلہ رخ ہو کر کے اس نے یہ کلمات کہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور تمہارا یہ خواب سچا ہے، اور تم یہ کلمات حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھلاؤ تاکہ وہ اذان کہیں. اسی طرح کے خواب دیگر صحابہ نے بھی دیکھے، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا. تو یہ تین تبدیلیں نماز کے اندر ہوئی، اور روزوں کے اندر فرمایا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو پہلے صرف عاشورہ 10ویں محرم کا روزہ فرض تھا، اور اس کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے میں 3 روزے رکھا کرتے تھے جو ایام 20 کے روزے کہلاتے ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے ان روزوں کی فرضیت کا حکم نازل فرما دیا. تو ایک تو یہ تبدیلی ہوئی، اور پھر روزوں کی جب فرضیت کا حکم ہوا تو ساتھ ہی اللہ نے فرما دیا وعلی الذین یتیقونہ فدیۃ طعام مسکین، کہ جو لوگ روزہ کی طاقت تو رکھتے ہیں لیکن روزہ نہیں رکھنا چاہتے، تو ایسی صورت میں وہ فدیے کے طور پر مسکین کو 2 وقت کا فی روزے کے حساب سے کھانا کھلا دیں. لیکن بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیت کریمہ نازل فرمائی، فمن شہیدہ منکم الشہر فلیصم، کہ اب آئندہ کے لیے جو رمضان المبارک کا مہینہ پائے گا تو وہ پورے مہینے کے روزے رکھے اگر وہ مقیم ہے اور وہ تندرست ہے،
تو اس کو پورے مہینے کے روزے رکھنے اور اب فدیے کی اجازت اس کے لیے نہیں ہے. ہاں جو بیمار ہوگا اس کے لیے اور جو بیمار جو سفر کے اندر ہے اور جو شیخ فانی ہے اس کے لیے فدیے کی اجازت ہے. تو فرمایا کہ والذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین, اس کا حکم ابتدائی دو سالوں کے ساتھ خاص تھا. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر والذین یطیقونہ سے پہلے لا مقدر ہے, والذین لا یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین, کہ وہ لوگ کہ جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے ان کے لیے فدیے کے طور پر مسکین کو کھانا کھلانا ہے. اور وہ کون لوگ ہیں جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے؟ فرمایا کہ شیخ فانی, بہت زیادہ بڑی عمر کا بوڑھا مرد اور بوڑھی عورت, کہ جن کے لیے روزہ رکھنا دشوار ہے, تین چار گھنٹے بغیر کھائے پیئے ان کا گزارنا مشکل ہے, تو ایسی صورت میں ان کے لیے فدیے کی اجازت ہے کہ وہ روزہ چھوڑ دیں اور روزے کے بجائے دو وقت کا کھانا فی روزے کے حساب سے ایک مسکین کو کھلا دیں. اسی طریقے سے وہ آدمی کہ جو ایسا بیمار ہے کہ جو حکیم حاذق نے, مسلمان ڈاکٹر نے جس کے بارے میں یہ تجویز کر دیا ہے کہ اگر روزہ رکھو گے تو تمہاری بیماری توارت اختیار کرے گی اور اس سے تمہاری جان جانے کا خطرہ ہے یا عضو کے تلف ہونے کا خطرہ ہے, اور اس بیماری سے شفا یاب ہونے کی جلدی امید بھی نہیں ہے, دائمی بیماری ہے, دائمی مرض ہے, تو ایسی صورت میں ایسے مریض کے لیے فدیے کا حکم ہے کہ وہ روزے کے بجائے فدیہ ادا کر دے, مسکین کو کھانا کھلا دے دو وقت کا فی روزے کے حساب سے. اسی طریقے سے جو حاملہ عورت ہے یا مرضیہ عورت ہے جو حالت حمل سے ہے اور یا بچے کو دودھ پلا رہی ہے اور اس کو اپنی جان کا خطرہ ہے یا دودھ نہ پلانے کی وجہ سے بچے کی جان کو خطرہ ہے اور کوئی اور صورت بھی نہیں ہے, بچہ کوئی اور دودھ بھی نہیں پیتا یا دلیہ وغیرہ بھی نہیں کھاتا کہ جس کی وجہ سے اس کو غذائیت حاصل ہو سکے, تو ایسی صورت میں فرمایا کہ اس عورت کے لیے فدیے کی اجازت ہے. اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فتویٰ یہ ہے کہ وہ بعد میں قضا بھی کرے گی, فدیہ بھی دے گی اور قضا بھی کرے گی. ایسے ہی جو بیمار لمبی بیماری کے اندر مبتلا تھا اس نے فدیہ ادا کر دیا لیکن بعد میں اللہ رب العزت نے اسے صحت عطا فرما دی, تو جس نے فدیہ ادا کیا تھا دوبارہ پھر وہ ان روزوں کی قضا بھی کرے گا, اور جو فدیہ اس نے دیا تھا اس کا اللہ تبارک و تعالی اسے الگ سے اجر و ثواب عطا فرمائیں گے. اور فرمایا کہ وَأَن تَصُومُوا فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ, کہ جو بھی نیکی کا کام تم کرو گے خوش دلی کے ساتھ تو اے مسلمانوں یہ تمہارے لیے بہتر ہے. بعض ذات مفسرین نے فرمایا کہ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ, اس کا تعلق وَعَلَى الَّذِينَ يُتِيقُونَ سے ہے کہ جس وقت ابتدا میں یہ اجازت دی گئی تھی کہ چاہو تو روزہ رکھ لو چاہو تو فدیہ دے دو, تو اس میں فرمایا کہ پھر بھی اگر تم بجائے فدیہ دینے کے روزہ رکھ لو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. بعض مفسرین نے فرمایا کہ فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ کا تعلق نفلی روزوں کے ساتھ ہے, کہ ایک تو رمضان المبارک کے فرض روزے ہیں اور ان فرض روزوں کے علاوہ اگر تم نفلی روزے بھی ساتھ رکھ لو تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے. جس طرح کہ ایک صحابی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے ارکان بتلاتے ہوئے فرمایا کہ تمہارے اوپر 24 گھنٹے میں 5 نمازیں فرض کی گئی ہیں. عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان 5 نمازوں کے علاوہ مجھے کچھ اور بھی پڑھنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اور نماز تو فرض نہیں ہے, ہاں نفلی طور پر اگر تم نوافل ادا کرو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے روزوں کے بارے میں اسے بتایا, اس نے پھر عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میرے لیے کوئی اور روزے کا بھی حکم ہے؟ آپ نے فرمایا اور روزہ فرض تو نہیں ہے رمضان کے علاوہ, لیکن اگر نفلی روزے تم رکھو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے.
تو اس لیے فرمایا کہ فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ, کہ اگر تم خوش دلی کے ساتھ کوئی بھی نیکی کرو گے, چاہے وہ روزہ ہو چاہے وہ نوافل ہوں یا کوئی بھی نیکی ہو, تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ, اور فرمایا کہ اگر تم روزہ رکھو تو یہ تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے. اس کا تعلق بھی والذین یتیقونہ کے ساتھ ہے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بیماروں کے لیے اور مسافروں کے لیے بھی ہے, کہ جو جن کو شرعی طور پر اجازت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھیں, لیکن پھر بھی اگر وہ روزہ رکھ لیتے ہیں تو فرمایا وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ. اسی طریقے سے مسافر کو اجازت ہے کہ وہ اگر شرعی مسافر ہے تو روزہ نہ رکھے, افطار کر لے اور باقی دنوں کے اندر بعد میں اس کی قضا کر لے. لیکن فرمایا وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ, سفر کے دوران میں بھی اگر تم روزہ رکھ لو تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے. اس لیے کہ ایک تو رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور اس کی برکات ہیں وہ جو رمضان المبارک کے مہینے میں تمہیں حاصل ہوں گی, غیر رمضان میں حاصل نہیں ہو سکتی. اور اسی طریقے سے رمضان میں روزہ رکھنے کا ایک عام ماحول ہے, ہر ایک آدمی روزہ رکھ رہا ہے, تو روزہ رکھنا تمہارے لیے آسان ہے. اگر تم بعد میں اس کی قضا کرو گے دوسرے دنوں کے اندر, تو پھر یہ تمہارے لیے مشکل ہوگی. تو اس لیے وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ, اگر تم رمضان کے مہینے کے اندر باوجود اجازت کے پھر بھی روزہ رکھ لو تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانو. سبحانک اللہ وبحمدک نشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب. الحمد للہ علی ذات عظیم صفات سمیع سمات کبیر الشان جلیل القدر رفیع ذی مطاع الامر جلیل البرہان صحيح من اسم عزيز علم وسيل حلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يمين من احسان سريع الحساب شديد العقاب يلي من عذاب عزيز السلطان ونشهد ان لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث الى الاسود والاحمر المنوط بشرح صدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى منكم الحسنات وعليكم بسنة فإن سنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين ودعوه فإن ربكم مجيب الداعي.